السلام علیکم گائز، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اور سامعین، میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو کا آغاز حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے سے کرتے ہیں، آئیے مل کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ السلام علیکم گائز۔ گائز، آج میں آپ کے لیے جو ریمیڈی لے کر آئی ہوں وہ ہے آپ کے چہرے کے لیے، کہ آپ کا چہرہ اس سے بہت ہی زیادہ چمکدار ہو جائے گا۔ بہت ہی چھوٹا سا ٹوٹکا ہے لیکن اس کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے کیا چاہیے؟ سب سے پہلے ہمیں چاہیے ناریل کا تیل۔ آپ نے ایک چمچ ناریل کا تیل لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس میں لیمن جوس ایڈ کرنا ہے۔ آپ نے آدھا کٹا ہوا لیمن لینا ہے، اور اس کا جوس آپ نے ناریل کے تیل میں نکالنا ہے۔ ان دونوں چیزوں کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد آپ نے اس میں تھوڑی سی ایک چٹکی ہلدی اس میں آپ نے ایڈ کرنی ہے۔ آپ نے اس میں ہلدی ایڈ کرنے کے بعد اسے اچھی طرح سے آپ نے اسے مکس کرنا ہے، اور انشاءاللہ اگر آپ اسے یوز کریں گے تو اس سے آپ کے چہرے کے غیر ضروری بال بھی ختم ہو جائیں گے۔ گائز، آپ نے اسے اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد اپنے چہرے پر، اپنے ہاتھوں پر، اپنے پاؤں پر اسے لگانا ہے۔ آپ اپنی گردن پہ جہاں آپ کو جو حصہ بلیک لگتا ہے آپ ادھر لگا لیں، اور 5 سے 7 منٹ تک آپ نے اسے ہلکا ہلکا مساج کرنا ہے، اور مساج کرنے کے بعد آپ نے اسے 1 گھنٹے کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ یاد رہے، آپ نے اسے 1 گھنٹے کے لیے چھوڑ دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے چہرے کو واش کر لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ جب اپنے چہرے کو واش کریں گے تو آپ کو بہت ہی زیادہ اچھے رزلٹ ملیں گے۔ آپ کی سکن نرم و ملائم اور صاف شفاف ہو جائے گی۔ آپ اسے روزانہ بھی کر سکتے ہیں، اور 1-2 دن کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس کے آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے۔ اس کو لگانے سے آپ کو کسی بھی کریم وغیرہ کو لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اوکے گائز، آپ اسے کریں۔ چھوٹا سا اور آسان سا نسخہ ہے، انشاءاللہ اس کے کرنے سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ گائز، اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئی ہو یا پھر آپ کسی بھی مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اوکے گائز، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اوکے گائز، اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی اور ہر مشکل سے دور رکھے۔